الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين صدق الله العظيم. محترم مظہر اقبال اندھاوا صاحب امیر ضلع جماعت اسلامی کے ذمہ داران ارکان خواتین بہنوں بزرگوں اور نوجوانوں، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم جماعت اسلامی جیسی اقامت دین اور غلبہ دین کی تحریک کے ساتھ وابستہ ہیں، اور آپ سب کے علم میں ہے کہ خاص طور پہ گزشتہ ڈیڑھ دو مہینوں سے جماعت اسلامی نے جو جد و جہد کی ہے، راولپنڈی کا 14 دن کا دھرنا جس میں پورے پنجاب اور پورے پاکستان کی طرح ضلع گوجرانوالہ نے بھی ایک راول دستے کا کردار ادا کیا، آپ سب نے اپنے اپنے تائیں اپنا ایک رول اس میں پلے کیا، اور وہ 14 دن کا دھرنا پاکستان کی تاریخ میں عوام کے حقوق کے لیے بھی اور جماعت اسلامی کی دعوت اور پیغام کے لیے بھی ایک سنگ میل کی حیثیت اختیار کر گیا. حق دو عوام تحریک کے قائد مخمیر جماعت جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب نے جس سنجیدگی کے ساتھ، جرت کے ساتھ، بہادری کے ساتھ عوام کے مسائل پہ بات کی، پاکستان کے نظریے کے تحفظ کی بات کی، اور جس طرح سے انہوں نے پاکستان کے استحصالی نظام کو ایکسپوز کیا، بلا شبہ آپ سب نے محسوس کیا کہ پاکستان کے لوگوں نے تاجروں، نوجوانوں، کسانوں، مزدوروں، خواتین، ہر طبقہ فکر تک ہماری دعوت اور ہمارا پیغام الحمدللہ پہنچا ہے. اور ساتھ ہی اس دھرنے کے نتیجے میں جماعت اسلامی کا ڈسپلن، اس کی تنظیم اور پاکستان کے اندر اسلامی تہذیب کا احیاء، یہ سارے پہلوؤں کے اوپر آپ کے دھرنے نے قوم کو ایک پیغام دیا ہے. پھر جس مؤثر طریقے سے آپ سب نے مل کر کے ہڑتال کی ہے، تاجروں نے آپ کو سپورٹ کیا، محترم میر جماعت نے اس احتجاج کی کال دی، اور کراچی سے لے کر کے خیبر تک اور دور دراز کے علاقوں تک جس طرح کی ہڑتال ہوئی ہے، اس سے بھی یہ بات سمجھی جا سکتی ہے کہ جماعت اسلامی کی قیادت نے عوام کی نبض پہ ہاتھ رکھ کر کے اپنی جد و جہد کو آگے بڑھایا ہے. میرے دوستو، محترم میر جماعت نے اس حق دو عوام کو تحریک کو مرحلہ وار آگے بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے، اور ابھی ہماری ممبر سادی بھی اسی جد و جہد کا حصہ ہے. آپ سب جانتے ہیں کہ لوگوں کے دل نرم ہوئے ہیں، لوگ ہمارے بارے میں کلمہ خیر کہہ رہے ہیں، ایک بڑے دائرے کے اندر ہمارا پیغام پہنچا ہے. ابھی جو ممبر سادی مہم ہے، اس مہم کو مؤثر انداز میں آگے لے کے بڑھنے کی ضرورت ہے، اور میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں اس مہم کا جہاں ایک پہلو یہ ہے کہ معاشرے کے اندر عوام کا ایک بڑا حصہ یہ سمجھتا ہے کہ جماعت اسلامی کے اندر شامل ہونا بڑا مشکل ہے، جماعت اسلامی کا نظام بہت ٹائٹ ہے، اس کے اندر عام آدمی شامل نہیں ہو سکتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری ممبر سادی مہم عام لوگوں کے لیے اپنی ممبر سادی کو اوپن کرنا اور پھر انہیں ممبر بنانا، اور اب سب جانتے ہیں کہ یہ ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر ہماری پوری ممبرشپ ہے. جب آپ کسی کو ممبر بناتے ہیں تو اس کے ساتھ ہی امیر جماعت کی کال اس کو آتی ہے، اس کو ایک آنرشپ محسوس ہوتی ہے کہ جماعت اسلامی کے امیر نے مجھ سے بات کی ہے، اور ساتھ ہی ظاہر ہے کہ جب وہ اپنا کارڈ بنا کے ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہے اور اس کو شیئر کرتا ہے تو گویا وہ جماعت اسلامی کے ساتھ اپنے تعلق کو اور اپنی وابستگی کا اعلان کر رہا ہے. میں آپ سے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں
کہ ایک تو اس کے نتیجے میں ہم اپنی قوم، اپنے شہریوں، اپنے عوام کو جماعت اسلامی کی شمولیت کی دعوت دے رہے ہیں، دوسری طرف انہیں اس ساتھ شرکت دلا رہے ہیں، اور تیسری طرف جماعت اسلامی کے دائرہ کار کو ہم وسیع کر رہے ہیں۔ میں آپ سے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس مہم کو ہم نے آغاز ہر فرد نے اپنے گھر اور اپنے خاندان سے کرنا ہے۔ ہر فرد اپنے گھر اور اپنے خاندان، عزیز و اقارب، برادری، آپ کا حلقہ اثر، جہاں تک آپ کا دائرہ کار ہے وہاں پہنچنا ہے، وہاں پہ لوگوں کو ممبر بنانا ہے، آپ نے ان کا ڈیٹا لے کر کے آپ نے اس کو اپلوڈ کرنا ہے۔ اور آپ سب جانتے ہیں کہ ہم میں سے ہر فرد خاندان والا ہے، برادری والا ہے، عزیز و اقارب، تعلقات، ہم ایک بڑا حلقہ اثر رکھتے ہیں۔ میرے دوستو، اس بات کی ضرورت ہے کہ جماعت اسلامی کی اس جد و جہد میں ممبر سادی مہم اب ایک بہت اہم مرحلہ ہے جو آنے والے دنوں میں ہماری جد و جہد کو اور زیادہ تقویت پہنچائے گا۔ اس کے لیے ایک ایک فرد کا رول بڑا اہم ہے، ایک ایک کارکن کا رول بہت اہم ہے، ہماری بہنوں، ہماری بیٹیوں کا رول اس میں بہت اہم ہے۔ میں آپ سے اپیل کرنا چاہوں گا کہ آج کے ورکرز کنونشن میں ظاہر ہے کہ اس کی اہمیت کے پیش نظر محترم امیر جماعت خود تشریف لائے ہیں، اور میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں یہاں بیٹھے ہوئے جتنے لوگ ہیں، اگلا ایک مہینہ اگر ہم یہ طے کر لیں کہ ہم نے اللہ کے راستے میں وقت دینا ہے، ہم نے نکلنا ہے، اور یہ وہی نکلنا ہے کہ جو اللہ کے راستے میں جد و جہد ہے، اس لیے کہ ہماری سیاست ہو، ہمارا دھرنا ہو، ہمارا احتجاج ہو، ہمارا درس قرآن ہو، یا ہماری جو بھی ایکٹیویٹی ہو، اس کا مقصد، اس کا ٹارگٹ آپ سب جانتے ہیں کہ وہ پاکستان کی سرزمین پہ اختیار اور اقتدار ظالموں سے، لٹیروں سے، مغرب کے غلاموں سے چھین کر کے وہ اللہ کے بندوں کے ہاتھوں میں دے کر کے پاکستان کی سرزمین پہ اسلام کے عادلانہ اور مبارک نظام کو قائم کرنا ہے۔ اس میں میں آپ سب سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سب نے ایک متحرک کردار، ایک فعال کردار، اور اپنی اونرشپ کے ساتھ، یہ نہیں کہ امیر ضلع کہیں گے تو کرنا ہے، امیر زون کہیں گے تو کرنا ہے، کوئی ہمیں آ کر کے کہے گا تو کرے، نہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ اس مہم میں آپ براہ راست ذمہ دار ہیں، آپ براہ راست اس کی اونرشپ آپ کے پاس موجود ہے، اور میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگلا ایک مہینہ اس کے لیے، پہلی بات کہ وقت کی قربانی کے لیے تیار ہو جائیے۔ روزانہ کی بنیاد پہ 2 گھنٹے 4 گھنٹے 5 گھنٹے اللہ کے راستے میں دیجئے۔ جب آپ کسی کو ممبر بنائیں گے، آپ جماعت کی دعوت دیں گے، آپ جماعت کا پیغام پہنچائیں گے، آپ تبادلہ خیال کریں گے، روزانہ کی بنیاد پہ وقت دیجئے۔ اور ایسے کئی لوگ مل رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں اگلا ایک مہینہ میں نے صرف یہی کام کرنا ہے۔ میں آپ سب سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ اس مہم میں ضروری نہیں ہے، کوئی مریض ہے تو اپنے بستر مرض پہ لیتے ہوئے بھی وہ اس مہم کے اندر اپنے ٹیلی فون کے ذریعے اپنے عزیز و اقارب کو پیغام بھیجوا سکتا ہے، لنک بھیجوا سکتا ہے، ان سے اپیل کر سکتا ہے، آپ ممبر بن کے مجھے واپس رپورٹ کریں۔ کوئی اپنے کاروباری مرکز میں بیٹھا ہوا ہے، وہاں بیٹھ کے پورا دن آپ اس کام کو جاری رکھ سکتے ہیں۔ آپ اپنے سکول میں موجود ہیں، آپ کے سکول میں موبائل آپ کے پاس موجود ہے، آپ ڈیٹا لوگوں سے بات کرتے چلے جائیے، ڈیٹا ان کا انٹر کرتے چلے جائیے۔ آپ تاجر ہیں، مزدور ہیں، کسان ہیں، نوجوان ہیں، آپ کی حیثیت جو بھی ہے، آپ اپنے دائرے کے بہت اہم فرد ہیں، آپ نے اس مہم میں ایک مؤثر کردار ادا کرنا ہے۔ لیکن شرط یہ ہے کہ یہ مہم آپ کی ترجیح اول بن جائے، آپ یہ طے کر لیں کہ میں نے اپنا رول اس میں ادا کرنا ہے، اور اس سلسلے میں ہم سب نے ایک مؤثر کردار ادا کر کے اس مہم کو ایک مؤثر مہم بنانا ہے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ الحمدللہ سوشل میڈیا ایک بڑا پلیٹ فارم ہے جہاں نظریاتی جنگ بھی جاری ہے، جہاں آپ کا
آپ کی سیاسی جد و جہد کو بھی اب پرکھا اور جانچا جاتا ہے۔ الحمدللہ گزشتہ جب سے آپ کی مہم شروع ہوئی ہے، ہماری سوشل میڈیا کی مرکز کی ٹیم، صوبے کی ٹیم، اضلاع کی ٹیمیں، ہمارے سوشل میڈیا ورکرز، ایکٹیوسٹ، ہماری بہنیں، ہمارے نوجوان، اب سبھی آپ نے سوشل میڈیا کے اوپر ایک جنگ کو لڑا ہے، آپ اس جنگ کے اندر موجود ہیں، اور گزشتہ ایک ہفتے سے آپ ٹاپ ٹرینڈ میں بھی موجود ہیں، آپ ہر جگہ پیپل نظر آ رہے ہیں۔ یہ جد و جہد کا نتیجہ ہے، یہ آپ کے تحرک کا نتیجہ ہے، یہ آپ کی فعالیت کا نتیجہ ہے۔ اس لیے جو مکھی لڑائی ہے، یہ لڑائی ہم نے لڑنی ہے، یہ نظریاتی لڑائی بھی ہے، اس کو بھی لڑنا ہے، یہ سوشل میڈیا کے محاذ پہ جنگ ہے، یہ جنگ ہم نے وہاں بھی لڑنی ہے، اور یہ جنگ پاکستان کے گلیوں، کوچوں، بازاروں اور اپنے بستیوں اور دیہاتوں کے اندر بھی لڑنی ہے۔ جو مکھی لڑائی ہے، محترم میرے جماعت نے جس جنگ کا آغاز کیا ہے، میرے دوستوں، یہ سیاسی جنگ بھی ہے، نظریاتی جنگ بھی ہے، یہ پاکستان کی بقا کی جنگ بھی ہے، یہ پاکستان کی معاشی جنگ بھی ہے، اور یہ جنگ لڑنی کس نے ہے؟ یہ آپ نے گلی محلوں کے اندر اس جنگ کو لڑنا ہے، آپ نے اس کے اندر کردار ادا کرنا ہے، اور اس آپ کی ممبر سادی مہم میں آپ کا کردار اس بات کا تعین کرے گا کہ آنے والے مراحل میں جماعت اسلامی اس ملک کے سیاسی منظرنامے کے اوپر انشاءاللہ ایک مؤثر قوت کے طور پہ اوپر کے سامنے آئے گی۔ یہ فیصلہ اب آپ کی اس جد و جہد کے نتیجے میں انشاءاللہ یہ تاثر آگے بڑھے گا۔ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اس مہم میں آپ نے اپنا رول ادا کرنا ہے، حق کی جد و جہد میں ایک دوسرے سے آگے نکلیے، لوگوں تک پہنچنے کے لیے ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کیجئے۔ میں آپ سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ میں سے ہر فرد ایک بڑا دائرہ کار رکھتا ہے، تنظیمی طور پہ کیمپ بھی لگیں گے، تنظیمی طور پہ وفود بھی بنیں گے، آپ اپنی یو سی اور اپنے علاقے کے اندر خود اس کمپین کو لیڈ کریں گے، وہ الگ کام ہوگا، لیکن ہر فرد جو یہاں بیٹھا ہوا ہے وہ اس بات کا تہیا کرے کہ 500, 1000, 200، لیکن 200 سے کم افراد پہ جناب محترم حافظ نعیم الرحمان صاحب حال میں داخل ہوا چاہتے ہیں، آپ استقبال کیجئے۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب حال میں تشریف لے آئے ہیں، میں آپ سب کی طرف سے ان کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اہلا وسہلا مرحبا جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب، آپ اللہ کی کبریائی کو بلند کر کے جواب دیجئے گا، نعرہ تکبیر، ہاتھ اٹھا کے پوری قوت سے نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تیز ہو تیز ہو، تیز ہو تیز ہو۔ بس میرے دوستو، میری بات مکمل ہو گئی ہے، میں دوبارہ امیر جماعت کی موجودگی میں آپ کا پھر رسپانس چاہتا ہوں، آپ تشریف رکھیے، تشریف رکھیے، آپ کا رسپانس چاہتا ہوں کہ کتنے لوگ ہیں جو پھر دوبارہ اس پہ غور و فکر کر کے بتائیے کہ جو 1000 تک لوگوں کو ممبر بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، ہاتھ کھڑا کر کے بتائیے۔ چلے، ایک بڑی تعداد موجود ہے جو 500 سے زائد لوگوں تک پہنچنے کا عزم رکھتے ہیں، وہ بھی ہاتھ کھڑا کر کے بتائیے، اور جن کا خیال یہ ہے کہ انشاءاللہ ہم 200+ ممبر سازی ضرور کریں گے، وہ بھی ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں۔ آپ سارے اس میں شریک ہیں، بس میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں، اگلا ایک مہینہ اللہ کے رستے میں دیجئے، اللہ کے رستے میں نکلیے، گلیوں، محلوں، بازاروں میں نکلیے، اور اس کمپین کو لیڈ کیجئے۔ میرے دوستو، محترم میرے جماعت، جب اس ملک کے مافیاز کو چیلنج کر رہے ہیں، جب بڑے بڑے مگر مچھوں کو چیلنج کر رہے ہیں، جب اس ملک کے اندر جو ٹولہ مسلط ہے، جو جن کے بارے میں لوگوں کا خیال یہ کہ یہ بڑے مضبوط لوگ ہیں، حافظ نعیم الرحمان صاحب جس جرات اور استقامت کے ساتھ انہیں چیلنج کر رہے ہیں، اور ہم نیچے سے نعرہ لگاتے ہیں کہ ہم دست و بازو کس کے، کیا نعرہ لگاتے ہیں، ہم دست و بازو، کیا نعرہ لگتا ہے، ہم دست و بازو۔ اب یہ دست و بازو کیسے بننا ہے؟ اگر ممبر سادی کے میدان میں آپ نے نوجوانوں کو ممبر بنایا، نوجوانوں کے اندر کام کیا، تاجروں کو ساتھ جوڑا، گلیوں اور بازاروں میں پہنچے، آپ گراؤنڈز کے اندر گئے، آپ مساجد میں پہنچے، اور گجرانوالہ کا ٹارگٹ
3 لاکھ ممبر شادی کا ٹارگٹ ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں 3 لاکھ سے آگے بڑھنے کے لیے تیار ہے نا؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں تیار ہیں. ہماری بہنیں بھی تیار ہیں. آپ ممبر شادی کریں گے, جب آپ 3 لاکھ پلس ممبر شادی کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو یہ نعرہ ہے کہ ہم دستو بازو حافظ کے, حافظ کے دستو بازو کا مطلب یہ ہے کہ ہم اسلام کے نظریے کے دستو بازو ہیں. ہم ظلم اور استحصال کے خلاف اس جد و جہد میں امیر محترم کے شانہ بشانہ پاکستان کی قوم کو چلانے کے لیے جد و جہد کے لیے تیار ہیں. اگر آپ تیار ہیں تو انشاءاللہ آپ پاکستان کو اندھیروں سے اور ان محرومیوں سے نکالنے کی جو جد و جہد ہے جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب جس کی قیادت کر رہے ہیں, اور انہوں نے گزشتہ ایک مختصر عرصے میں جہاں قوم کو امید دی ہے, جماعت کے ورکر کو امید دی ہے, جہاں نوجوانوں کے اندر امید پیدا کی ہے, جہاں پاکستان کے تاجروں کو ایڈریس کیا ہے, انہوں نے کسانوں کو متوجہ کیا ہے, انہوں نے بہنوں اور بیٹیوں کو متوجہ کیا ہے, یہ اس بات کی علامت ہے کہ انشاءاللہ جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب اس جد و جہد کو لے کے آگے بڑھیں گے اور آپ سارے عملی طور پہ اب دست و بازو بنیں گے انشاءاللہ. ذرا ہاتھ کھڑا کر کے وعدہ کر لیں انشاءاللہ بنیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. جزاکم اللہ.